बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। कल मैंने कहा था आपको कि अली अमीन गंडापुर ने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। एक भाई से उसकी बहन से मुतल्लिक शिकायत की, एक भाई से उसकी बहन से मुतल्लिक बताया कि वो एजेंसियों के साथ राब्ते में, एक भाई से उसकी बहन से मुतल्लिक बताया कि वही है जो पार्टी को तकसीम कर रही है, पार्टी को तोड़ रही है, पार्टी के अंदर जो है वो खुद चेयरमैन बनना चाहती है। इन तमाम बातों के हवाले से मैं खुद, जाहिर बात है, फिर अलीमा खान साहब ने मुलाकात के बाद बताया कि इमरान खान मुस्कुरा रहे थे जब ये बात हुई। तो रात को अली अमीन गंडापुर साहब ने उसका रिस्पॉन्ड दिया, उन्होंने तमाम की तमाम बातें तस्लीम की। उन्हें बताया कि वो जरा इस्तीफे क्यों दे रहे हैं, उन्हें बताया अलीमा खान साहबा क्या करती रही, और भी बहुत कुछ है जी। जी हाँ, मैंने कहा अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी की। फिर जो मैंने बेवकूफ़ी की वजह बताऊं क्या है? अव्वल तो ऐसा है नहीं, क्योंकि अलीमा खान साहबा कहती हैं मेरा भाई चेयरमैन था, मेरा भाई चेयरमैन है, मेरा भाई चेयरमैन रहेगा। कुछ रिश्तों को ना शक के दायरे से बाहर रखना चाहिए। और बेवकूफ़ी ये कि किसी भाई को उसकी बहन से मुतल्लिक मुतनफिर कर रहे हैं। उससे ज्यादा लॉयल, बहन से ज्यादा लॉयल कौन हो सकता है? ये हो ही नहीं सकता जो उन्होंने किया। खैर, डिटेल्स बड़ी शानदार आई हैं जी। वो तुर्रा हो गया जी, एक और इन्हें एक नया पेंडोरा बॉक्स खोला है, वो भी आपके सामने शेयर करेंगे जी। और रंगबाजी तो माशाल्लाह फिर है। फिर ट्रंप साहब ने फिर फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब की रात को अपने तमाम जर्नैलों के बीच में उनका जिक्र कर दिया। जी हाँ, तमाम जर्नैल, पूरी दुनिया से जर्नैल बुला के ना, जिसमें वो जर्नैलों को ये कह रहे हैं, ओए तुमने अगर मेरी बात से खिलाफ है तो यहां से जा सकते हो, लेकिन ये जहन में रखना तुम्हारा मुस्तकबिल भी गया, तुम्हारे रैंक भी गए, इस तरह की चीजें। तो अब क्या, वजीर दिफा कह रहा है एक्सेट कि तुम मोटे हुए तो नौकरी नहीं कर सकते, रोज जिम चिम करना, दाढ़ी रखनी है तो फिर तुम कमांडोज में चले जाओ, नहीं तो दाढ़ी नहीं रखनी। जर्नैलों से बात इस तरह करते हैं। और उस इस तरह की गुफ्तगू के दौरान जनरल आसिम मुनीर साहब का जिक्र अपने अमरीकी तमाम जर्नलों को बुलाकर, गैर मामूली चीज है। इसको भी आपके सामने रख देंगे खबरें। सबसे पहले मैं जरा पाकिस्तान के सिस्टम से मुतलिक कुछ चीजें मैं आपको बताऊं। रात को फिर छापे पड़े जी, और एनसीसीआई नहीं, एफआईए की जो साइबर क्राइम टीम है जी, वो ट्वीट के से मुतलिक जी, उन्होंने रात को रेड किया है ईमान मजारी के घर पे। ये ह्यूमन राइट डिफेंडर भी है, जारी बात है, वो ईमान मजारी और उनके शौहर हैं हादी, हादी जठा, जी हाँ, उनके यहाँ भी किया जी। दोनों एक ही, जारी बात है। विद नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट इशूड बाय एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अफजल मचोका, उन्होंने किया। मामला रिवील जो करते हुए बता रहे हैं, वो बता रहे हैं साकिब बशीर साहब। उन्होंने कहा हैरान कुन बात है कि चंद दिन पहले एडवोकेट ईमान मजारी और आदि अली चट्टा के खिलाफ एनसीसीआई ने इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चालान जमा कराया था, और ऐसा लगता है ट्रायल को पहिए लग गए हैं। और सुबह एडवोकेट ईमान मजारी और हादी अदालत पेश हुए, हाजिरी भी लगाई, फिर किसी केस के सिलसिले में चले गए। बाद में समाअत 2 दफा की गई, 2 दफा चार्ज पढ़ा गया, फिर एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका ने नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। अब एनसीसीआई उनके घर पहुंच गई है। हैरान कुन बात यह कि इतनी जल्दी, इतनी तेजी, इसमें अगर बहुत ही जल्दी है तो सीधा सीधा गिरफ्तार ही कर दें, सजा ही दे दें ताकि बात खत्म हो जाए। तो रात को ये हुआ था, यानी उधर भी पूरी विजिलेंसी कायम है। ये छोटे मोटे जजेस के थ्रू, सेशन जजेस वगैरह के थ्रू, इनके साथ तमाम की तमाम वो हरकत और सकनात जारी है। दूसरा, साकिब बशीर ने एक बड़ा इंकशाफ किया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जिनकी डिग्री का मसला हुआ, तारिक महमूद जहांगीरी का आपको तो पता है ना, उन 6 जजेस में शामिल हैं। ये वो जज हैं जिनकी गैस के मीटर पे कैमरे लगाए थे, ये वो जज है जिनके बेडरूम में मीटर कैमरे लगाए गए थे। जी हाँ। तो साकिब बशीर इंकशाफ करते हैं कि जब इनके कैमरे, बेडरूम में कैमरे लगाया गया था ना जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के, तो उनको ब्लैकमेल करने के लिए उनको ऑफर की गई थी, क्या आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ट्रांसफर करवा के लाहौर हाई कोर्ट चले जाएं और पिंडी बेंच में आराम से नौकरी करें। लाहौर हाई कोर्ट के पिंडी बेंच में आराम से नौकरी करें, अयाशी करें। क्यों आप फॉर्म 45 के पीछे पड़े हैं? और जरी बात है, इन्होंने फॉर्म 45 के ऊपर फैसला करना था, फॉर्म 47 के ऊपर नहीं। इन्होंने बुला भी लिया था इस्लामाबाद के तमाम 4 के 4 हल्के, जिससे मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा दावा है कि यहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती हुई है। इसको इन्होंने ठुकरा दिया इस ऑफर को। इन्हें फिर ऑफर की गई कि आपको चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बना देते हैं, लेकिन आप हमारे हाथ पर बैत कर लें। आप हमारे हाथ पर, हाथ किसका है? ठीक है जी, और तमाम केसेस खत्म और डिग्री का मामला भी खत्म कर देंगे। इन्होंने ये ऑफर भी ठुकवा दी। फिर इनको धमकी दी गई, जो कि आजकल टाउट भी देते हैं और दे रहे हैं, कि जस्टिस जहांगीरी को इबरत का निशान बना दिया जाएगा और लाहौर से, इस्लामाबाद से कराची तक आपको जलील किया जाएगा। ये इंकशाफ किया।
ظاہر طارق محمود جہانگیری کی بات ہوئی ہوگی، بتایا ہوگا. مجھے تو اس میں 1% کا بھی ڈاؤٹ نہیں ہے، مجھے 1% کا بھی ڈاؤٹ نہیں ہے. کراچی یونیورسٹی کا ایکٹیو ہونا، آئینی بینچ کا کراچی سے ایکٹیو ہونا، یہاں سے ایک دم جسٹس ڈوگر صاحب کا 2 نمبر فیصلہ دینا، کام کرنے سے روک دینا، سپریم کورٹ کا ریئیکٹ کر کے پھر ایک دم ایکٹ کرنا، سر یہ تو ساری چیزیں غیر معمولی ہیں. کوئی بات اتنا تو ہم بھی بچے نہیں ہیں. پاکستان اس کے سسٹم کو ہم بڑے اچھے سے جانتے ہیں، بہت اچھے سے جانتے ہیں. یہاں یہ چیز ہو رہی ہے. ادھر سر وہ کل بڑا مشہور ہوا تھا نا، کل ہمارے ایک وزیر صاحب نے کہا کہ شہباز شریف صاحب کی جو تقریر ہے نا، تو یونائٹڈ نیشن میں جو کی تھی، اس کو 10 لاکھ لوگوں نے دیکھا اور یہ سب کیا. سر اس کی کلی بھی کھل گئی ہے. اسپانسرڈ ویوز تھے سر. پاکستان میں تو ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہی کرتے ہیں، اخبار شخبار، آپ کو پتہ، تصویریں آٹے کے تھیلے سے لے کے اب واش روم کے دروازے اور مسجدوں کے دروازے تک پہ تو چلی گئی ہے بات. سر اسپانسرڈ ویوز تھے سر، پیسہ خرچ کیا تھا سر پاکستان نے. شہباز شریف صاحب کے پہلے ویو نہیں آئے ہوئے تھے، اس کے بعد پیسہ اسپانسر. یوٹیوب فیس بک پہ آپ نے اگر زیادہ ویو لینے تو پیسے دیں، ویو آپ کی ریچ بڑھا دیتے ہیں. اسپانسر لکھا ہوا اسکرین کے اوپر، اسپانسرڈ. یہ والی حال. اور رنگ بازیوں کی عادت نہیں گئی نا سر، رنگ بازی کی عادت. میں اس کا کیا کمپیریزن کروں کہ عمران خان صاحب کے کتنے ملین ویو ہیں، جو انہوں نے شوت کی تھی، آج تک کتنے ویوز آئے ہیں. میرا کوئی کمپیریزن، میری یہ ڈومین نہیں ہے. لیکن ایسے بھی نہیں یار، ایسے بھی نہیں یار، ایسے نہیں. ادھر فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے تمام جنرلوں کے بیچ میں تعریف کی ہے. انہوں نے کہا فیلڈ مارشل پاکستان بہت اہم آدمی ہے، بہت گریٹ آدمی ہے. انہوں نے مجھے کہا، فیلڈ مارشل جنرل نے، آپ نے لاکھوں جانیں بچائی ہیں. جنرل عاصم منیر صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو کہا آپ نے لاکھوں جانیں بچائی ہیں. ڈونلڈ صاحب کہتا ہے مجھے اس کی بات بہت پسند آئی ہے، بہت اچھی بات ہے. کہتے پھر اس سے پہلے آپ کو پتہ 1 دن پہلے وہ پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ یہ جو ڈیل تھی بہت ارلیئر اسٹیج پہ پاکستان کے ساتھ رابطے میں تھا، وزیر اعظم کے ساتھ بھی اور آرمی چیف صاحب سے متعلق یہ تمام چیزیں. اور میرے پاس یہ خبر ہے ان 20 نکات سے پہلے یہ 20 نکات دکھائے گئے ہیں نیتن یاہو، اور ایکزیوس نے بھی اس کو کنفرم کیا ہے. ان نکات پہ جو حماس کو غیر مسلح کرنا اور اسرائیلی فورسز کا تعینات رہنا غزہ کے اندر، وہ شامل کرایا نیتن یاہو نے. تو اس کے بعد جا کے یہ بات ہوئی ہے جی، اس کے بعد یہ بات ہوئی. ایمل ولی خان کے کچھ جملے ہیں، پھر میں آپ کو ذرا علی مین گنڈا پوچھنا تھا. ایمل ولی خان صاحب نے نا نون لیگ کی نا بینڈ بجا دی. انہوں نے کہا ہم آپ کے منہ سے نعرے سنتے تھے کہ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو. آج ووٹ کا پہلا والا واؤ مکمل طور پر بے میں بدل چکا ہے. اب آپ اس بے کی خدمت کر رہے ہیں، یعنی بوٹ کو عزت دو، ووٹ کی بجائے بوٹ کو عزت دو. ایک سیاسی پارٹی آئین کی مخالفت کر رہی ہے، 18ویں ترمیم کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں نا. انہوں نے کہا اس کی منرل اینڈ مائنز بیل اور یہ وہ تمام چیزیں، انہوں نے کہا وہ کر رہے ہیں. مگر ایسا نہیں، آپ کی ساری حقیقتیں ہمارے سامنے واگزار ہیں اور مکمل طور پر آشکار ہے. اچھا وہ ادھر سعودی عرب کی جو کابینہ ہے نا، اس نے بھی افرم کر دیا ہے ریڈینس ٹو ورک ود دا یونائٹڈ اسٹیٹ آن ریچنگ اے کمپریہنسو ایگریمنٹ ٹو اینڈ دا وار ان غزہ، انشور اے فل اسرائیلی withdrawal فرام دا اسٹرپ اینڈ سیکیور unrestricted ڈلیوری آف sufficient humanitarian aid. سعودی عرب نے کہا کہ ہم پورا اس پلان کے اوپر جانے کے لیے تیار ہے جو سعودی عرب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے دیا ہے، اور لیکن یہ انشور کریں کہ اسرائیلی فوجی وہاں سے چلے. اسرائیلی فوجی وہاں سے چلے گئے سر، ایک راکٹ آئے گا غزہ کی طرف سے جو یہ خود ہی کریں گے فالس فلیگ آپریشن کی شکل میں، اسرائیلی فوجی دوبارہ آ جائیں گے. اس وقت تو حماس سے اسلحہ سارا لیا جا چکا ہوگا. بکریوں کا شکار، میمنوں کا شکار، ہرن کا شکار کرنے میں بھیڑیوں کو زیادہ آسانی ہوگی اور کچھ بھی نہیں. تبھی تو رات کو ہیلی کاپٹروں سے غزہ شہر میں گھروں پر شدید فائرنگ ہوئی، اچھی خاصی شدید فائرنگ ہوئی. اب آؤں سر علی امین گنڈا پور صاحب نے رات کو رسپونڈ کیا. وہ تو خبر اب تک پہنچ گئی. علی امین گنڈا پور صاحب نے عمران خان صاحب کو شکایت کی تھی پرسوں کی ملاقات میں. انہوں نے بتایا کہ علیمہ خان صاحب ایجنسیوں کے ساتھ رابطے میں، ملٹری انٹیلیجنس کے ساتھ رابطے میں، اور وہ سوشل میڈیا کے ساتھ بھی کنیکٹڈ ہیں. وہ سوشل میڈیا جو میرے خلاف ساری باتیں کرتا ہے، یہ وہ ہیں جو تقسیم کا بھی باعث بنتی ہیں. یہ ساری باتیں انہوں نے بتائیں. علیمہ خان صاحب پارٹی چیئرمین پرسن بننا چاہتی ہیں. رات کو آئے جی سامنے، اور جب وہ سامنے آئے نا تو
انہوں نے وہ ساری باتیں کلیئر کی ہیں. انہوں نے کہا میں نے کوئی شکایت نہیں کی عمران خان صاحب سے، شکایت تو کمزور اور منافق لوگ کرتے ہیں، لیکن میں نے عمران خان صاحب کو واضح کیا کہ علیمہ خان کا تمام وی لاگر سے رابطہ ہے، اور یہ وہ وی لاگر ہے جو میرے خلاف مہم چلا رہے ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا میں نے کی یہ شکایت. مزید انہوں نے کیا کہا، علیمہ خان اور وزراء کے استعفوں پر علی امین گنڈا پور صاحب نے بتایا کہ علیمہ خان صاحبہ کی ایم آئی سے ملاقات کے حوالے سے اطلاعات ہیں، بیسیکلی ان کو ادھر سے پتا ہوگا. وزراء کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ میں نے اپنے عہدے کی پرواہ کیے بغیر عمران خان صاحب کو ان تمام حقیقتوں سے آگاہ کیا ہے. علیمہ خان صاحبہ کے بارے میں نے وہ بتایا جو پارٹی میں تقسیم کا سبب بن رہے ہیں. کیوں نے بولا انہیں میں بانی کا وفادار ہوں، صرف ان کا حکم مانتا ہوں. علیمہ خان مجھے احکامات نہیں دے سکتی. علیمہ خان میرے خلاف سوشل میڈیا پر مہم چلوا رہی ہیں، ولاگز کروا رہی ہیں، مگر میں کسی چیز سے پریشر نہیں لوں گا. میرا مقصد بانی کی رہائی ہے. میں نے کہا عمران خان کو، جی ہاں میں نے کہا عمران خان کو کہ اپنی بہن کو چیئرپرسن بنا دیں، ہمارے لیے وہ دوسروں کی نسبت زیادہ قابل قبول ہوں گی. اس سے پارٹی کے اندر انتشار اور گروپنگ ختم ہو جائے گی، لیکن جو ابھی ہو رہا ہے اس سے آپ کی تحریک کو نقصان ہوگا. پھر انہوں نے بتایا کہ کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد کیا تھا، جس میں پہلے اسد کیسر اور پھر شرام ترکی سے میری بات ہوئی تھی. پھر عاقب اللہ اور فیصل ترکی کو آگاہ کیا کہ تم بہت کام کر رہے ہو لیکن ہمیں ذرا تھوڑی سی وزارتیں چینج کرنی ہے. عمران خان صاحب نے بات کی ہے تو تب انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے اس کی کلیریفیکیشن دے کے کہ ہاں میں نے بات کی ہے، چیزوں کو مزید پکا کر دیا. میرے حساب سے علی امین گنڈا پور صاحب ہی از نو مور. مجھے ایسا لگتا ہے. باقی لیٹس سی، نہیں تو بیرسٹر صاحب جیسے لوگ بھی تو بیٹھے ہوئے ہیں نا. آپ کا خیال ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.